أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج پاکستان میں جو حالات پیدا کی گئی ہے اس کا تمام تر ذمہ داری موجودہ حکومت کے اوپر آتا ہے. انہوں نے آج خان صاحب کے اوپر حملہ نہیں کیا ہے بلکہ 22 کروڑ عوام کے اوپر حملہ کیا ہے. آج کا یہ حملہ 22 کروڑ عوام کے اوپر حملہ ہے. ہم اس کا تمام تر ذمہ دار موجودہ وزیر داخلہ بھندریا رانا ثناء اللہ کو ہم قاتل ہے قاتل وہ قاتل ہے فوری طور پر اس کو گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے اور کرائم منسٹر کو بھی فوری طور پر گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے. ہم مطالبہ کرتے ہیں فوری طور پر ریزائن دے کر یہ لوگ عدالتوں کا سامنا کریں کیونکہ آج ایک مسلم امہ کے نواز شریف نے کتا پالا مجھو والا مجھو والا نواز شریف نے کتا پالا مجھو والا مجھو والا. ہم اس وقت علمدار چوک پہ ہزاروں کی تعداد میں کارکن جمع ہیں. انشاءاللہ صوبائی قائدین کی حکم تک ہم اس علمدار چوک پہ یہ احتجاج جاری رکھیں گے. اس کے علاوہ یادگار چوک پر بھی احتجاج جاری ہے, آغا حدید چوک پر بھی احتجاج جاری ہے. پورس کردو گھروں سے باہر نکلے ہیں اور اس وقت پورا پاکستان سڑکوں پر ہے. پاکستان کی حالت اس وقت انتہائی نازک حالت پر ہے. اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو خدا کی قسم پاکستان میں وہ آگ لگے گی. خان صاحب کا آخری نہیں آئیں گے. انشاءاللہ یہ احتجاج جاری رہے گا. انشاءاللہ پورا ملک میں پورا پاکستان میں یہ احتجاج جاری ہے.